جی ہم چاہتے ہیں آپ بہتر سمجھتے ہیں چاہے آج کی حد تک کوئی اپڈیٹ رہنے دیجیے عمران ہے بھی کچھ نہیں وہی صورت حال ہے میڈیکل اس پہ تو جی وہی آکسیجن دی جا رہی ہے اور بس جیسی تھی کنڈیشن ویسی ہی ہے جہاں تک باقی تعلق ہے اتنا ضرور وہ ہے کہ اپنا صبح جو ان کو شاید تھوڑا سا موقع دیا جاتا ہے موبائل تک رسائی کا تو اس میں انہوں نے ایک میسج ہمارے خاندان کا جو گروپ ہے اس کے اندر سب کو شکریہ وکریہ کا وہ کیا اور اس کے بعد مختصر سی بات والدہ سے اور ہمشیرہ کو فون کیا انہوں نے تو اس لیے ظاہر ہے اس بات کرنے میں جو سنتا ہے خصوصاً بات وہ پریشان ہو جاتا ہے کیونکہ سانس ایک دم چڑھنے لگتی ہے لیکن الحمدللہ ڈاکٹروں کی جو رپورٹ ہے وہ وہی ہے کہ بالکل اسٹیبل ہے اور انتظار کرنا پڑے گا صبر آزما تو بس آج کی طلا یہی تھا کہ ابھی اگر میرے پاس کوئی سگنیفیکینٹ تبدیلی آئی تو میں آپ کو ضرور مطلع کر دوں گا بہت شکریہ